आर्मी चीफ कह रहे हैं कि नहीं चैलेंजेस हैं और मुल्क मुश्किल और नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। ये मुल्क को इस नाजुक मोड़ पे लाया कौन है? पिछली क़यादत फ़ौज की, जिन्होंने शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनवाने की ज़िद लगा ली थी। जो कहते थे कि जनाब कमाल शहबाज शरीफ जो है ना, उनकी क्या बात है। वो पंजाब स्पीड की तरह पाकिस्तान स्पीड लगाएँगे और पाकिस्तान को पता नहीं कहाँ ले जाएँगे, दूध और शहद की नहरें बहा देंगे। और दोस्त मुल्क पैसे लेके खड़े हुए हैं कि यार इमरान खान को निकालो, शहबाज शरीफ को लाओ, हम सदके बारी और कुर्बान जाने को तैयार हैं। और अमेरिका के साथ भी तल्लुकात ठीक हो जाएँगे। इमरान खान बड़ा बदतमीज़ आदमी है, बदतमीज़ी करता है अमेरिका के साथ, आज़ादी की बात करता है, खुद मुख्तारी की बात करता है, गैरत की बात करता है। ये तो हम नहीं कर सकते क्योंकि हम गुलाम हैं, क्योंकि हम नौकर हैं, क्योंकि हम उनके मोहताज हैं। वेंटिलेटर सारे उन्होंने लगाए हुए हैं, ये वेंटिलेटर वो बंद करेंगे तो हमारी मौत वाक़ई हो जाएगी पाकिस्तान की बतौर कौम, बतौर मुल्क। तो इसलिए जनाब ये तो बड़ा गलत कर रहा था इमरान खान। लेकिन शहबाज शरीफ जो है ना वो कमाल आदमी है, ज़बरदस्त एडमिनिस्ट्रेटर हैं। देखें ना उन्होंने लाहौर पंजाब कैसे चलाया, उन्होंने पंजाब मीडिया के सर पे चलाया था। ये मीडिया के ऊपर टिकर चलते थे, इधर पहुँच गए, उधर पहुँच गए, बूट पहन लिए, ड्रामेबाज़ियाँ, अदाकारियाँ, शोबाज़ियाँ, ये सारी चीज़ें थी। और उनकी बेस पे आर्मी चीफ जो साबिक थे उनको लगता था कि शहबाज शरीफ जनाब कमाल कर देंगे। वो आके और मुल्क को पता नहीं कहाँ पे ले जाएँगे। वो आलम इस्लाम की सबसे बड़ी कुव्वत पाकिस्तान को जनाब वो एटमी कुव्वत तो है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन उसको 4 चाँद लगा देंगे जनाब, कहाँ से कहाँ मुल्क को ले जाएँगे। ये मुल्क को जहाँ लेकर आएँ जाके आवाम से पूछें। एस्टेब्लिशमेंट अभी भी जो नई क़यादत है, वो ज़रा इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स ये ना करें कि अगर कोई नीचे से रिपोर्ट्स ये दे रहा है कि क्योंकि ऊपर वाले शायद अगर सुनना चाहते हैं, मुझे नहीं पता इस वक़्त का, पिछले तो वाज़ेह था कि पिछली जो क़यादत थी वो तो सुनना चाहती थी कि हमें यही रिपोर्ट दो कि जनाब इमरान खान फारिग हो गया, तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, खत्म हो गया, नाकाम हो गया। अवाम नहीं रही, अवाम नफ़रत करने लगी, कोई उसकी पॉपुलैरिटी नहीं रही। और अवाम बिल्कुल शायद पिछली क़यादत को रिपोर्टें भी उसी तरह से नीचे वाले बना के देते थे कि जनाब वो खुश हो जाएँ कि जो वो सोच रहे हैं बिल्कुल ग्राउंड के ऊपर यही सूरत-ए-हाल है। नीचे इंटेलिजेंस का काम ये होता है कि वो रिपोर्ट दे जो फैक्चुअल है। अगर नई क़यादत को वो जाके 50 बंदे अपनी जो उनके अपने इदारे में जो 50 उनके काबिल-ए-एतमाद बंदे हैं, ज़रा उनको भेजें अवाम में। उनको हर डिस्ट्रिक्ट में 1 बंदे को भेजें। हर तहसील में 1 बंदे को भेजें 5-5 दिन के लिए कि जाओ और आम बंदों के पास बैठ के पूछो कि जो तबाही और बर्बादी मुल्क की हुई है, जो मुल्क की सलामती खतरे में है, मुल्क की बका खतरे में, इसका ज़िम्मेदार कौन है? 90% लोग एस्टेब्लिशमेंट का नाम लेंगे, 90%। ये भी मैं कम बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा 90% लोग। इनको कोई नहीं कहेगा कि ये ज़िम्मेदार हैं। इनको लाने वालों को लोग ज़िम्मेदार ठहराएँगे कि एस्टेब्लिशमेंट ज़िम्मेदार है। तो इसलिए एस्टेब्लिशमेंट अगर ये सोच आ रही है कि तमाम स्टेक होल्डर्स में इत्तेफ़ाक राय पैदा करना है, बहुत अच्छी सोच है, बहुत अच्छी अप्रोच है, क्योंकि मुल्क और ये हुकूमत एक साथ नहीं चल सकते। एस्टेब्लिशमेंट को फैसला करना है कि उन्होंने मुल्क बचाना है या शहबाज शरीफ को बचाना है। क्योंकि मैं ये तो कह ही नहीं रहा। अगर कोई ये कहता है कि जनाब वो ये कहते हैं जी हुकूमत को गिरा दें, नहीं, हुकूमत की अनड्यू सपोर्ट विथड्रॉ कर लें। इनकी जो अनड्यू सपोर्ट है ना वो विथड्रॉ कर लें। ये जो जिस तरह से ये बरी करवाया गया मरियम को, कैप्टन सफदर को, हमजा शहबाज को, शहबाज शरीफ को, इसहाक डार को वापस लाया गया, ये सारा ये चीज़ें ना करें। आप न्यूट्रल हैं, आप न्यूट्रल हो जाएँ। सियासी मैदान में इनको लड़ने दें। होने दें आप इंतखाबात इस्लामाबाद में, ये वो। तो अभी तक ये बात है। अगर एस्टेब्लिशमेंट ये मुदाखलत करती तो अदालत खुल गई होती। ये बात तो क्लियर है। उन्होंने ये बहरहाल एप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने मुदाखलत नहीं की, अदालत नहीं खुली उस दिन रात को। अब सोमवार को बहरहाल ये केस है और अगली उसमें ज़रा बात करेंगे। जो मैं आपको बता रहा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में से कुछ चीज़ें हैं जो रिपोर्ट नहीं हो सकी। उन पे बात करेंगे। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम हम सबको आमीन नासरूँ। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 31 दिसंबर है और दिन है हफ्ते का। आज वैसे तो एक अहम खबर ये थी कि आज बलदियाती इंतखाबात नहीं हो सके, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर था। उस पे इससे अगली वीडियो में बात करेंगे 4-5 घंटे बाद। लेकिन इस वीडियो में बात करते हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब का एक अहम बयान सामने आया है। वो आज कराची में मौजूद थे। वो बयान क्यों अहम है और इस बयान को बताने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि कल राना सनौला साहब ने कौमी सलामती कमेटी के इजलास के हवाले से क्या दावा किया था और उन्होंने जो दावा किया था उसके बाद अगर इस बयान को देखते हैं जो तकरीबन को 32 घंटे बाद जो आर्मी चीफ ने दिया है, तो इसमें तज़ाद नज़र आता है जो दावा राना सनौला कर रहे हैं, क्योंकि राना सनौला तो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक बयान दे रहे थे। इसमें जनाब आज आईएसपीआर का प्रेस रिलीज़ जारी हुआ है, इसमें बताया गया कि पाकिस्तान नेवल अकेडमी कराची में 118वीं मिडशिप मैन और 26वीं शॉर्ट सर्विस कमीशन की कमीशनिंग परेड हुई। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर जो है वो इस तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी थे और आर्मी चीफ जब वहाँ पर पहुँचे तो उनका इस्तकबाल जो नेवल चीफ हैं मोहम्मद अमजद खान नियाज़ी एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाज़ी उन्होंने इस्तकबाल किया और आर्मी चीफ ने परेड से खिताब किया और उन्होंने जो है वो जो नए कैडेट्स हैं उनको मुबारकबाद दी। अब आ जाएँ बहुत अहम चीज़ जो बाकी भी चलें ये आगे खबर उसको इसके मुताबिक पढ़ते हैं। इसमें एक तो आर्मी चीफ ने ये कहा है कि पाकिस्तान इंतहाई नाजुक मोड़ से गुज़र रहा है
اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو اقتصادی اور دہشت گردی کے چیلنجز درپیش ہیں، تمام فریقین کے درمیان قومی اتفاق رائے کی ضرورت ہے۔ یہ 3 لائنیں ہیں، اس پہ میں ابھی آتا ہوں کیونکہ میں بتاتا ہوں کل رانا ثناءاللہ صاحب نے کیا کہا ہے۔ آگے ظاہر ہے آرمی چیف نے کہا کہ میری ٹائم صورتحال مسلسل تبدیل ہو رہی ہے، مستقبل میں نیوی کا کردار انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا، نیوی کو پیشہ ورانہ مہارتوں اور جدید رجحانات سے ہم آہنگ کرنا ہوگا، اور انہوں نے جتنے بھی کیڈٹس تھے ان کو مبارکباد دی، اور اس کے بعد آرمی چیف نے جو ہے وہ نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کیڈٹس میں انعامات تقسیم کیے، اور جو لیفٹیننٹ کاشف عبد القیوم کو مجموعی طور پر جو ہے وہ بہترین کارکردگی پر قائد اعظم گولڈ میڈل سے نوازا گیا، اور مڈ شپ مین جو ہے وہ آگے وہ ساری انہوں نے خیر بتایا کہ کس کس کو جو ہے وہ انعام سے نوازا گیا اور نمایاں کارکردگی پر، اور گیریجن کا انہوں نے ملیل گیریجن کا بھی دورہ کیا اور یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول چڑھائے، فاتح خانی کی، اور انہوں نے کراچی کور اور رینجرز کے افسران سے بھی خطاب کیا، اور یہ ساری چیزیں تھیں۔ اب آ جائیں اس بات پر، اور یہ بھی کہ آرمی چیف جب سید عاصم منیر صاحب جب وہاں پر کور میں پہنچے تو کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار صاحب نے استقبال کیا۔ اب یہ 3 لائنیں جو ہیں وہ بہت اہم ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ وہ 3 لائنیں یہ ہیں کہ پاکستان انتہائی نازک موڑ سے گزر رہا ہے، پاکستان کو اقتصادی اور دہشت گردی کی چیلنجز، معاشی اور دہشت گردی کے چیلنجز درپیش ہیں، اور تمام فریقین کے درمیان، تمام سٹیک ہولڈرز کے درمیان جو ہے وہ قومی اتفاق رائے کی ضرورت ہے۔ یہ بیان اس لیے اہم ہے کہ کیونکہ کل قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جو دہشت گردی کی صورتحال ہے اس حوالے سے آرمی چیف کو بریفنگ دی گئی، جو معاشی حالات ہیں ان کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، اور اس کے بعد وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کل شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں یہ دعویٰ کیا، انہوں نے کہا جناب کہ جو اسحاق ڈار صاحب نے اپنی اور نون لیگ کی معاشی کارکردگی بتائی ہے اور آئندہ کا پلان بتایا ہے، اس پہ اسٹیک ہولڈرز نے شرکا نے اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ کل جو آرمی چیف ہیں اور ڈی جی ایس آئی، ظاہر ہے ڈی جی ایس آئی بھی اس کا حصہ ہوتے ہیں، ان کے سامنے اسحاق ڈار نے عمران خان کی ملک دشمنی کے ثبوت پیش کیے، اور اسحاق ڈار نے یہ بتایا کہ یہ جو کچھ اکانومی کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار عمران خان ہے، اور جو یہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کر گئے تھے وہ عمران خان کر کے گئے تھے، تو عمران خان ملک دشمن ہے۔ اس کے بعد آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے جو معاہدہ ہے اس کو سبوتاج کرنے کے لیے جو تحریک انصاف ہے، عمران خان ہے، وہ اقدامات کر رہے ہیں، اور یہ تمام ثبوت سامنے رکھے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اسحاق ڈار نے، اور انہوں نے بہرحال سب اچھا کی رپورٹ دی، اور جو اسحاق ڈار ہیں ان کے مطابق تو آرمی چیف نے ڈی جی آئی سے نے بڑا اطمینان کا اظہار کیا کہ جو نون لیگ کی معاشی کارکردگی ہے وہ بالکل زبردست ہے، شاندار ہے، کمال ہے، کیا بات ہے، اور انہوں نے کہا جی اسحاق ڈار نے جو آگے کا پلان بتایا وہ بھی کمال ہے، بالکل کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ لیکن آج آرمی چیف جو کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت دہشت گردی اور معاشی طور پر چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے اور بہت نازک دور سے گزر رہا ہے، بہت نازک موڑ سے گزر رہا ہے۔ ویسے تو ہم کہتے ہی رہتے ہیں کہ پاکستان ہر وقت ہی نازک موڑ سے گزرتا ہے، لیکن اس بار واقعی صورتحال جو ہے وہ بہت گمبھیر ہے۔ آج جو پاکستان کے حالات ہیں وہ 31 دسمبر کو، وہ 16 دسمبر 1971 کے حالات سے، 1971 سے پہلے کے جو حالات ہیں اس سے کوئی مختلف نہیں ہے۔ یہ بہت تشویش والی بات ہے، بہت خوفناک بات ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے، اس لیے پاکستان کے تمام اداروں کو ذاتی اناؤں، ضد، مفادات ان سے نکلنا ہوگا اور ملک کا سوچنا ہوگا، ملک کے عوام کا سوچنا ہوگا۔ اب جو اس میں آرمی چیف نے پیغام دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کے درمیان اتفاق رائے ہونا چاہیے۔ اچھا، اب اسحاق ڈار اور رانا ثناءاللہ اور ان کی حکومت وہ تو عمران خان کو ملک دشمن کہہ رہے ہیں، اور کون عمران خان جس نے تمام بلدیاتی انتخابات جیتے ہیں، جن کے ڈر سے آج انہوں نے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات نہیں کروائے، جنہوں نے تمام جو ضمنی انتخابات کے ساتھ وہ 8 میں سے 7 نشستوں پر کامیاب ہوئے، ایک نشست پہلے ان کے پاس تھی، یعنی اس وقت 8 سیٹوں کے اوپر ایم این اے ہے عمران خان۔ پاکستان کی تاریخ کا پہلا پولیٹیکل لیڈر ہے جو 8 نشستوں کے اوپر اس وقت ایم این اے ہے۔ پاکستان کا پہلا پولیٹیکل لیڈر ہے جو بیک وقت اتنی سیٹوں سے جیتا ہے۔ پاکستان کا پہلا پولیٹیکل لیڈر ہے جس نے ابھی جو 8 9 10 ماہ تک تسلسل کے ساتھ اپنی تحریک کو اکیلے سر کے اوپر مومنٹم کو برقرار رکھا ہے، جب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، عدالتوں سے خلاف فیصلے، الیکشن کمیشن کے خلاف، مافیاز خلاف، حکومت خلاف، 13 جماعتیں خلاف، سب کے سب خلاف، لیکن اس بندے نے سروائیو کیا ہے اور اس وقت سب سے پاپولر لیڈر ہے، اور 1000% سب کو اس بات کا یقین ہے کہ آج الیکشن ہو گئے تو عمران خان آ جائے گا، اور اسی وجہ سے الیکشن نہیں کروائے جا رہے کہ بھائی عمران خان آ جائے گا۔ اب آرمی چیف کا یہ پیغام واضح طور پر انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، تمام سٹیک ہولڈرز کی بات ہو رہی ہے۔ سٹیک ہولڈرز میں سے کون ہیں؟ 13 جماعتیں تو پہلے ایک جگہ موجود ہیں، 13 جماعتوں کو پچھلا جو اسٹیبلشمنٹ کا سیٹ اپ تھا انہوں نے ان کو مسلط کیا، انہوں نے شہباز شریف کو وزیر اعظم بنوایا، زبردستی وزیر اعظم بنوایا، جوڑ توڑ کر کے وزیر اعظم بنوایا۔ اس کے بعد انہوں نے شہباز شریف کو وزیر اعظم رکھنے کے لیے کون سا ظلم ہے جو اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کیا؟ رینجرز جس کی اتنی عزت تھی، احترام تھا لوگوں کے دلوں میں، لوگ بڑی رسپیکٹ کرتے تھے رینجرز کی، اس رینجر سے انہوں نے شیلنگ کروائی یہاں پہ فیض آباد میں۔
اس کے بعد رینجرز کی وہ محبت نہیں ہے لوگوں کے دلوں میں کہ آپ نے بزرگوں بچوں عورتوں کے اوپر شیلنگ کروائی رینجر سے، کس لیے؟ صرف شہباز شریف کی خاطر، صرف ان 13 جماعتوں کی خاطر۔ بھئی 13 جماعتیں تو پہلے بھی موجود ہیں نا، یہ جو آرمی چیف کا بیان ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کا جو ہے وہ قومی اتفاق رائے ضروری ہے، قومی اتفاق رائے 13 جماعتیں آپ کے ساتھ ہیں، اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک پیج پر ہیں، عدالتوں سے ان کو ریلیف مل رہے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل رہے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے نکال والے فیصلے کو نکال دیں، اس سے پہلے آپ دیکھ لیں اطہر اللہ صاحب کے جانے کے بعد کوئی کسی کو ریلیف نہیں ملا، یعنی چاہے وہ شہباز گل ہوں چاہے وہ اعظم سواتی ہوں، کسی کو کوئی ریلیف نہیں ملا، باقی عدالتوں سے بھی عمران خان کے خلاف مقدمات تیزی سے آگے بڑھے۔ تو قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کی جو بات کی گئی ہے، تمام سٹیک ہولڈرز کی جو بات کی گئی ہے، اس میں تو ایک ہی بندہ باہر ہے جس کا نام عمران خان ہے، ایک ہی جماعت باہر ہے جس کا نام تحریک انصاف ہے، ورنہ تو تمام سب ایک پیج پر ہیں، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو چاہے وہ حکومت ہو، 13 جماعتیں ہوں، مافیاز ہوں، میڈیا ہو، سب عدالت سب الیکشن کمیشن سب ایک پیج پر ہیں، تو ایک ہی بندہ باہر ہے۔ تو یہ آرمی چیف کا جو بیان ہے، ایک تو آرمی چیف کا بیان وہ رانا سنولا جو کل کہہ رہے تھے کہ انہوں نے سب اوکے، انہوں نے کمال زبردست، انہوں نے بڑا اطمینان کا اظہار کیا ساگدار کی کارکردگی اور نون لیگ کی معاشی پالیسی سے، ایک تو اس کا یہ تضاد ہے کیونکہ ان کے مطابق تو بڑے خوش تھے کل آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کہ جی بالکل اوکے چل رہا ہے جی، نون